जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, रशिया और यूक्रेन के दरमियान जो जंग है उसमें तेज़ी आ गई है और पुतिन ने ये कहा है कि वो एक नई जिसे वो कहते हैं ना मैस लेवल पे बैलिस्टिक मिसाइल्स की प्रोडक्शन शुरू कर रहे हैं। दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें जो हैं वो कोई रोल प्ले नहीं कर सके। नरेंद्र मोदी ने भी जो रोल प्ले किया वो कहीं पर रुक गया है। अब सुनने में आ रहा था, अभी रिसेंटली कुछ ये भी पता चला था कि रशिया ने एक बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो यूक्रेन पे हिट की है। और रशिया ने ये हाइपरसोनिक इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो एक यूक्रेनियन सिटी पे मारा, क्योंकि बरतानिया और अमेरिका ऑलरेडी कह चुके हैं कि हमने अलाउ किया है यूक्रेन को कि वो हमला करे, मिसाइल अटैक करे, और मज़ीद भी अथॉरिटी दी है। कल एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये भी हुई है कि ब्रिटिश आर्मी के एक लेफ्टिनेंट जनरल हैं, डिप्टी चीफ ऑफ द डिफेंस स्टाफ हैं, उन्होंने ये कहा कि अगर रशिया जो है वो ईस्टर्न यूरोप पे हमला करता है तो कल शाम ही बरतानवी फौजें जो हैं वो यूरोप में बैठी होंगी। और कोई भी इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकता कि अगर कल को ऐसी सिचुएशन पैदा होती है जिसमें रशियंस जो हैं वो हमला कर देते हैं, रशियंस ये समझते हैं कि हमें कोई कोई शायद देखेगा नहीं या कोई हम तक पहुंच नहीं पाएगा, तो बरतानिया कहता है कि नहीं, हम जाके वहाँ पे लड़ेंगे, अमेरिकन लड़ेंगे, तमाम यूरोपियंस लड़ेंगे। सो ये एक समझ लें कि बरतानिया ने भी स्टॉर्म शैडो मिसाइल्स जो हैं वो यूक्रेन को पहुंचा दिए हैं। रशिया जो है उसने ऑलरेडी, जैसे मैंने आपको बताया कि हाइपरसोनिक का एक बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो यूक्रेन पे हिट की है। कम्युनिकेशन केबल्स जो हैं वो बाल्टिक सी के अंदर ऑलरेडी हिट हो चुकी हैं। अब होने क्या जा रहा है, दैट इज़ अ क्वेश्चन। रशिया, अगर फॉर एग्जांपल उन्होंने ये जो बैलिस्टिक मिसाइल, क्या कहा जा रहा है कि ये एक्सपेरिमेंटल लॉन्च थी। अगर ये एक्सपेरिमेंटल लॉन्च थी तो कल सीरियस लॉन्च कौन सी हो सकती है? अब फॉर एग्जांपल रशिया तो बड़ा गुस्से में है और अमेरिका के ऊपर गुस्से में है, क्योंकि सुनने में ये आ रहा है कि रशियंस ये समझते हैं कि प्रेसिडेंट बाइडेन जो है और उनकी जो वॉर कैबिनेट है वो इस मसले को, इस जंग को थोड़ा एक्सपैंड करना चाहती है ताकि डोनाल्ड ट्रंप इसको समेट ना सके। सुनने में ये भी आया है कि जो नेटो की लीडरशिप है वो जाके डोनाल्ड ट्रंप से मारा लागो उनके घर में मिली है। सो इट मीन्स कि इतना क्या क्या क्राइसिस है, इतनी सिचुएशन कियोटिक है। ये कियोटिक इसलिए है कि वो पता नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप क्या करेंगे। सो ट्रंप वाले जो हैं, ट्रंप जो अपने घर बैठा हुआ है और नेटो जो है वो ट्रंप के पास पहुंच गई है कि तुम बताओ हमें क्या करना चाहिए, या तुम बताओ कि तुम क्या करने जा रहे हो ऑन यूक्रेन। अब पुतिन फॉर एग्जांपल कह रहे हैं जी कि हम अनस्टॉपेबल बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो बनाने जा रहे हैं। और ये एक रशिया ने एक नई वार्निंग जो है वो दे दी है। जो मैंने आपको बताया कि बरतानिया ने स्टॉर्म शैडो मिसाइल रशिया जो है वो दे दिए हैं कि आप यूक्रेन पे हमला हमला करें। अब जर्मन प्लान क्या है, बाकी यूरोप का क्या प्लान है? लेकिन एक चीज़ नज़र आ रही है कि जो रशियन फोर्सेस हैं वो एडवांस कर रही हैं, एक्सेलरेट कर रही हैं, और दे आर रियली वरीड कि अगर पुतिन ने ये चीज़ कही है कि हम अपनी जो प्रोडक्शन है अपनी बैलिस्टिक मिसाइल की उसको एनहांस कर रहे हैं, सो इट मीन्स रशियंस आर आल्सो सीरियस। सो ये एक आप समझ लें कि दुनिया में ना तो कोई मुल्क इसमें रोल प्ले कर सका, फ्रैंकली स्पीकिंग, ना ही कोई अदारा इसमें कोई रोल प्ले कर सका। नरेंद्र मोदी ने कोशिश की, लेकिन वो कोशिश जो है वो रास्ते में ख़त्म हो गई। उसकी वजह ये है कि भारत की जो कोशिश है वो तो तब कामयाब होगी जब दोनों पार्टीज़ एक स्टेप पीछे हटें। अगर दोनों पार्टीज़ एक स्टेप पीछे हटें, सो वो कोशिश तो तब कामयाब हो सकती है। लेकिन अगर इंग्लैंड जो है वो इस चीज़ पे तुला हुआ है कि हमने हर तौर पे ईस्टर्न यूरोप का डिफेंस करना है। अमूमन आपको एक बात बताऊं, जब भी बरतानिया बोल रहा है तो कहा जाता है ये अमेरिकन बोल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर रशियंस जो है वो ईस्टर्न यूरोप पे, एस्टोनिया पे, लैटविया पे, लिथुआनिया पे या इन जगहों पे कहीं पे हमला कर देते हैं फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि ये है कमज़ोर लिंक हैं यूरोप के। कमज़ोर लिंक कैसे हैं? क्योंकि यूरोपियंस को इस चीज़ का समझ है कि ये इतने छोटे छोटे मुल्क हैं कि ये अपने उस तरह दिफा नहीं कर सकते, लेकिन ये हैं तो नेटो का मेंबर। एक मुल्क पे भी हमला होता है तो आर्टिकल 5 तो इन्वोक हो गया।
سو جو یوکے ہے وہ جب یہ کہتا ہے کہ وہ کمیٹڈ ہیں فار دا ڈیفینس آف دا ایسٹرن یورپ، سو اٹ مینس یہ امریکنس کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پہنچیں گے. اب برطانیہ اکیلا تو نہیں لڑ سکتا، اور اس وقت برطانوی جو فوج ہے دیٹ از ایٹ ہائی ریڈینس میں موجود ہے. جو تقریباً 1,000 جو فوجی ہیں برطانیہ کے وہ آلریڈی ڈپلائی ہو چکے ہیں. سو یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ تھنگز آر ناٹ گڈ. چیزیں اس وقت مناسب نظر نہیں آ رہی. اگر آپ سمجھ لیں کہ اگر امریکنز برطانیہ یا ایسٹرن یورپ یہ جو جگہیں ہیں یہ انگیج ہو جاتی ہیں تو پھر آپ اس میں اندازہ لگا لیجئے گا کہ اٹ ول بی کریٹیکل ٹائم. یہ سب کے لیے کریٹیکل ٹائم ہوگا. آپ دیکھیں کہ رشیا کے پاس آپ کو پتہ ہے بڑے تگڑے تگڑے میزائل ہیں. ان کی جسے کہتے ہیں اسٹریٹجک نیوکلیر ویپنز بھی ہیں، ٹیکٹیکل سسٹمز بھی ہیں، ایئر ٹو ایئر میزائل ہے، کروز میزائل، بیلسٹک میزائل. اب اسٹریٹجک میزائل میں دیکھیں نیوکلیر اینڈ کنونشنل کیپیبلٹی بھی ہے ان کی. انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل ہے ان کے پاس. ٹھیک ہے جی. پھر ان کے پاس سب میرین لانچ بیلسٹک میزائلز ہیں. آپ اس چیز کو امیجن کریں کہ اگر رشیا جو ہے اگر وہ چاہے تو ایک ہی جسے کہتے ہیں نا ایک ہی دفعہ میں سارے کے سارے برطانیہ کو ختم کر سکتا ہے ایک ہی دفعہ میں. ٹھیک ہے. پھر ان کے پاس ٹیکٹیکل میزائلز بھی ہیں، دین کروز میزائل علیحدہ ہیں، ایئر ٹو ایئر جیسے میں بتایا، اینٹی شپ میزائل چلائے، ہائپرسونک میزائلز ان کے پاس موجود ہیں. یہ کٹنگ ایج ویپنز ہیں. اور یہ آپ کو پتہ ہے دا ہائپرسونک جو میزائلز ہیں دے ٹریول ایٹ آپ جس سپیڈ سے وہ ٹریول کرتے ہیں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. پھر سرفیس ٹو ایئر میزائلز ہیں. تو یہ ایک آپ یوکرین کے پاس دیکھیں ان کے پاس شارٹ رینج ٹیکٹیکل میزائل ہیں یا اینٹی شپ میزائل ہیں. جو کروز میزائل ہیں وہ برٹش اینڈ فرینچ سپلائڈ ہیں. کروز میزائل جو یوکرین کے پاس ہیں دے آر برٹش اینڈ فرینچ سپلائڈ ہیں. ایئر ڈیفینس میزائل ان کے پاس S-300 ہے. یہ سوویت ڈیزائنڈ ہے بیسیکلی. اسی طرح اور جو اینٹی ٹینک میزائل ہیں، لانگ رینج اسٹرائک میزائل ہیں، اس طرح کے میزائل ان کے پاس نہیں ہیں. ڈرونز ہیں تھوڑے سے ود میزائلس لائک کیپیبلٹیز کے ساتھ. سو جو جسے وہ کہتے ہیں نا جو یوکرین کی جو میزائل کیپیبلٹی ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے سوویت ایرا سسٹمز کے اوپر اور ایڈوانس ویسٹرن ٹیکنالوجی جو ان کے پاس ہے. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کس کے پاس کتنے ویپن ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر انگلینڈ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنی فوجیں بھیجنے کو تیار ہیں، ہم اپنی فوجیں بھیجنے کو تیار ہیں، اور ادھر سے پوٹن یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نئے میزائل بنا رہے ہیں اور ہم نے اپنی جو کیپیبلٹی انہینس کرنی ہے، تو یہ ایک کلیئر ایسکلیشن نظر آ رہی ہے. یہ کلیئر ایسکلیشن نظر آ رہی ہے. سو اس میں کوئی ایسا ہے گروپ جو رول پلے کر سکتا ہے؟ کوئی گروپ رول پلے نہیں کر سکتا. رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ریڈی سٹاک موجود ہے. اچھا، جب رشیا نے یہ وار شروع کی تھی تبھی ان کو اندازہ تھا. ان کے دو ٹرک تھے. ایک اندازہ یہ تھا کہ ویسٹرن ممالک اس میں جمپ ان نہیں کریں گے بیکاز ان کو پتا تھا کہ یورپ کی ساری جو کوشش ہے نا وہ جنگ کو روکنے میں ہے. تو جب آپ کی کوشش جنگ کو روکنے میں ہو then you are already defensive. اور امریکنز کی کوشش یہ تھی کہ جنگ شروع ہو، جنگ لڑی جائے لیکن یوکرینین ٹیریٹری میں، اور وہاں سے ہم رشیا کو انگیج کرتے رہیں. اور مین سٹریم جو یورپ ہے وہ نہ انگیج ہو ورنہ ساری کی ساری نیٹو کو انگیج کرنا پڑے گا. سو اب اس سچویشن میں جس کو کہتے ہیں نا ایک گلوبل کانفلکٹ کا تھریٹ ہے، اور یہ جو جنگ ہے ایک نئے فیز میں آ رہی ہے. یہ دس از اے ریالٹی دیٹ the war has entered a new phase and it is being done کہ یہ ٹرمپ کے لیے تھوڑا سا مسئلہ پیدا کر دو. So the person who can decide what will be the future of this conflict اور سچویشن کیسے انفولڈ ہوگی، the only person one person وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کیا ہونا ہے اور کیا نہیں ہونا. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا فیصلہ ہے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا ہونا ہے. نہ یہ رشیا کے پاس سچویشن کلیئر ہے، نہ باقیوں کے پاس. انڈیا کے پاس بھی کوئی نہیں ہے. انڈیا کو انہوں نے انگیج کر دیا، بعد میں وہ پیچھے ہٹ گئے بیکاز ان کو پتا تھا کہ مزید انڈیا تو تبھی رول پلے کر سکتا ہے اگر باقی سارے ممالک بھی رول پلے کریں.
ان دی فائنل جب بائیڈن کا آخری دور ہے، اس دور کے اندر آپ اگر الاؤ کرتے ہیں یوکرین کو کہ یہ حملہ کر دو، تو اٹ مینس کہ آپ جنگ کو پھیلانا چاہتے ہیں، یا ایٹ لیسٹ امریکہ کو مزید انگیج کرنا چاہتے ہیں، ٹرمپ کی آپشنز کو کلوز کرنا چاہتے ہیں. سو لیٹس سی یہ کیا بنتا ہے اور کس طرح چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں. بٹ ایک ایک کلیئرٹی نظر آ رہی ہے مجھے، اور وہ کلیئرٹی یہ ہے کہ انٹرنیشنل سسٹم ہیز فیلڈ ان اسٹاپنگ وارس. انٹرنیشنل سسٹم از ناٹ پلئنگ اینی رول، نہ یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی، نہ سیکورٹی کونسل، نہ گریٹ پاورز. تمام کے تمام جو ممالک ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جنگ کو کس طرح مزید پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، روکنے کی کوئی بندہ کوشش نہیں کر رہا. اینڈ عام آدمی کا اس میں نقصان جو ہے وہ زیادہ ہو رہا ہے.